بسم الله الرحمن الرحيم. فسيجا اس طرف نہیں اس طرف نہیں بیٹا اس طرف نہیں. یہ بہت غلط کر رہے ہیں, اتنا تیز ریلے مار رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے تو ہے پرانے یہاں کے پہچانتے ہیں, لیکن پانی جو ہے نہیں پہچانتا. ہلو یہ رک گئے. ہاں بالکل. ہاں پھنسے ہوئے ہیں تو کافی ٹائم لگے گا. اب یہ لوگ سب واپس ہو رہے ہیں. اب اس کے پاس لکڑی ہو نا, ہاں لکڑی رکھتے ہوئے جائیں اور کراس کر جائیں گے, پتہ چل جائے گی کتنا پانی ہے. ہاں یہ دیکھ, کچھ لوگ جو ہے دوسری طرف سے اس ندی کو پار کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں, لیکن ادھر بھی آگے پریشر بہت ہے. اب بارش کے ابھی یہاں بوندا باندی شروع ہو گئی ہے تو اس کا بہاؤ اور بڑھے گا, کراس کرنا مشکل ہے. ایک طرف یہ ایک جوان کا بچہ, یہ نکل جائے گا, یہ نکل جائے گا, یہ نکل جائے گا, اس کے پیچھے پھر جیپ آ جائے گی. تھوڑا اسپیڈ مار, اسپیڈ مار. ابھی بابا پھنس گیا, واپس گیا. نہیں اس طرف نہیں, پھنسے گا. اس طرف نہیں اس طرف نہیں بیٹا اس طرف نہیں. بابا ہلے, بابا ہلے, واپس مڑ گیا. بہتر ہے کہ واپس ہی چلے جاؤ بھائی. واپس چلے گئے ناظرین.